بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. وائس آف راولہ کوٹ میں خوش آمدید. ناظرین، افسوسناک سانحہ پیش آیا ہے. آزاد کشمیر میں سابق امیدوار اسمبلی میر عتیق الرحمان کی گاڑی کو آج بٹل کے مقام پر ایک حادثہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں میر عتیق الرحمان کی زوجہ اور بھائی موقع پر جاں بحق ہو گئے، جبکہ ان کی بھابھی اور ڈرائیور شدید زخمی ہیں. تاہم اس حادثے میں میر عتیق الرحمان گاڑی میں موجود نہ تھے. اس حادثے کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کا وزٹ کرتے رہیں. تھینکس فار واچنگ.